हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, हाउ आर यू। आप सब लोग कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। सबसे पहले तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आते हैं तो। आज चर्चा वही है इमरान खान साहब की, क्योंकि आजकल हॉट केक वही बने हुए हैं और बर्निंग जो क्वेश्चन है वो भी वही हैं कि वो आजकल मशहूर कर रहे हैं कि जी मुझे सलमान तासीर की तरह मरवाना चाहते थे। भी सलमान तासीर की तरह कौन मरवाना चाहता था आपको? आप सबसे पहले तो इस क्वेश्चन का आंसर देना। आप जो भी इस्लाम के बारे में बयान देते रहे हैं वो कोई किसी के किसके कहने पर देते रहे हैं, फिर आप उससे मशवरा करें, उससे बताएं कि जी मुझे इस वजह से सलमान तासीर की तरह मरवाया जा रहा है। आप कहते हैं जो इस्लाम मैं बताऊंगा वो ही इस्लाम है, मैं जो कहूँगा। जब आप आर्मी चीफ़ को कह रहे थे कि आर्मी चीफ़ साहब बहुत अच्छे हैं, इस्टेब्लिशमेंट मेरे साथ है, हम एक पेज पर हैं, तो यूथियास उसको बिलीव कर रहे थे। अब जब बात हो रही थी इस्लामी टच की, जो आप इस्लामी टच देते रहे हैं, आप कहते थे जी कलमा तैयबा का जो आपने बताया, फिर आपने कहा कि जी मुझे जो आपके वो जो मोहम्मद अली साहब हैं उन्होंने कहा जी आपसे सवाल पूछा जाएगा रोज़े क़यामत, क्या आपने सच्चाई का साथ नहीं दिया, क्या आप सच्चे हैं? सिर्फ़ और सिर्फ आप सच्चे हैं। आप कह रहे हैं, आप किस दर्जे पर हैं? आप कोई वली हैं, कोई पैगंबर हैं, क्या हैं, किस मुकाम पर आप हैं जो कि आप कहते हैं कि मैं सच्चा हूँ? हालांकि आप जानी भी हैं, झूठे भी हैं। जो एक का आपने एडमिट किया हुआ है, ज़कात आप खाते हैं, खैरात के नाम पर आप चंदा इकट्ठा करके आप जो आपने अपने हॉस्पिटल पे लगाना है वो आप अपनी सियासत पे लगाते हैं। आप हर बात पे यू टर्न ले लेते हैं। इसको यू टर्न को, वैसे तो ये इंग्लिश का लफ्ज़ है लेकिन इसको झूठ का नाम दिया जाता है। यानी एक अपने मफाद के लिए आप एक बात करते हैं, दूसरे टाइम आप उसको बदल के कहते हैं जी मैं तो यू टर्न ले रहा हूँ। तो इस्लाम में या रियासत मदीना में तो ऐसा कुछ भी नहीं था। कभी भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यू टर्न नहीं लिया। वो जो अपनी बात पे कायम रहते थे और इसी पे कायम रहते थे। और हमारे जो बात पहले के पैगंबर हैं और जो हमारे वली हैं उनका भी यही वतीरा है कि वो जो अपनी बात पे कायम रहते हैं, ये नहीं यू टर्न नहीं लिया जाता। और आप कहते हैं जी आप जो मेरा साथ नहीं देगा रोज़े हशर, वो जो मुझे वोट नहीं देगा रोज़े हशर, उससे सवाल किया जाएगा। ये तो आपकी इस किस्म की गुफ्तगू थी जो इस्लामी टच के हवाले से आप बातें करते रहे। आप इस्लामी स्कॉलर नहीं हैं, आपको पता नहीं है। आप कलमा तैयबा का भी गलत वो तशरीह करते रहे, आप इस्लाम की गलत तशरीह करते रहे हैं, आप सहाबा किराम पर इल्ज़ामात लगाते रहे हैं, उनकी जो तारीख़ है उसको आपने गलत किस्म की जो है वो लोगों को बताया। फिर आप कहते हैं जी मैं गलती होती है इंसान से। फिर आप जब इंसान है तो आप टच देते रहे। उसके बाद आपने 4 साल तक लोगों को बताया कि जी आर्मी इस्टेब्लिशमेंट है और मैं हूँ, हम एक ही पेज पर हैं। तो फ़ौज और जो अदलिया है वो मेरे साथ है, हम तीनों एक पेज पर हैं और हम मिलके फ़ैसला करते हैं। और फ़ैसला मैं खुद करता हूँ, मेरी ज़ात के हवाले से फ़ैसले होते हैं। जितने भी फ़ैसले हो रहे हैं उनका ज़िम्मेदार मैं हूँ। आशिफ को जब आपने भेजा तब भी आपने कहा कि जी ज़िम्मेदार मैं हूँ। इसी तरीके से जो भी आप फ़ैसले करते थे वो आप कहते थे नैब मेरे नीचे है, मैं ये कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा। और आज जब आप इक़्तिदार से हटा दिए कि आज वही बाजवा साहब गलत हैं, वही इस्टेब्लिशमेंट गलत है और वही सब कुछ गलत है। और आप कह रहे हैं जी नैब मेरे अंडर नहीं थी और फैसले मैं नहीं करता था, नवाशिफ को मैंने नहीं भेजा, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने भेजा। अब आप ये बताएं कि आपके किस बयान को जो है वो गर्दाना जाए, सही गर्दाना जाए। अब आप जाते हैं गोली पर, आप कह रहे हैं उस दिन आप बिल्कुल सही चल के गए हैं और गोली लगी है और आपने किसी हॉस्पिटल में, आप कैंसर हॉस्पिटल में चले गए हैं। कभी आपके वो जो नुमाइंदगान हैं जो आपकी आपको प्रेजेंट करते हैं, वो जो आपकी नुमाइंदगी करते हैं, वो कहते हैं जी एक टांग में गोली लगी है, कोई कहता है एक गोली लगी, कोई कहता है 4 गोलियां लगी हैं, कोई कहता है कि जी पिंडली में गोली लगी है, कोई कहता है टहनी में गोली लगी है, कोई कहता है घुटने में गोली लगी है। फिर जब आप आते हैं तो आप दोनों टांगें लेकर आ जाते हैं और कहते हैं जी मुझे दोनों टांगों पर गोली लगी है। और फिर आप 2 घंटे मुसलसल जो लोगों के सामने तकरीर करते हैं और लोगों को वर्गलाते हैं कि मार दो, मर जाओ, ये कर दो। यानी आप 2011 के बाद आपकी जो जितनी भी सियासत है वो यही है, मार दो मर जाओ, पकड़ लो धकड़ लो, तबाह कर दो, आग लगा दो। इसके अलावा आपके मुंह से कभी है की बात निकली नहीं। और 2018 के बाद मुल्क में यही अफरा तफरी फैली रही और हमारी इकॉनमी तबाह हो गई। ये तकरीबन 2014 के बाद से हमारी इकॉनमी जो है स्टेबल नहीं हो पा रही। हालांकि नवाज शरीफ के दौर में काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट्स हुई लेकिन उस तरह से मुल्क अपने पाँव पे खड़ा नहीं हो सका। आप यहूदी एजेंटों से पैसे लेते रहे, हिंदुओं से पैसे लेते रहे, आज भी आपने मुल्क में आग लगा दी है। आपके वो जो
تھے ارشد شریف صاحب، وہ بھی پہلے اسٹیبلشمنٹ کے حق میں تھے جب تک اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ تھی. جیسے اسٹیبلشمنٹ نے پلٹا بدلا یا اس نے صرف آپ کا ساتھ دینے سے انکار کیا، یہ نہیں کہ وہ آپ کے اگینسٹ ہوگی، آپ نے اس کو اپنے اگینسٹ خود کیا. آپ ایسی تقاریر کر رہے ہیں کہ وہ آپ کے خلاف بیانات دیں تاکہ لوگ ملک میں افراتفری، پہلے دن سے آپ ملک میں افراتفری پھیلانا چاہتے ہیں. عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ جو کچھ میں منہ سے نکالتا ہوں یا اصل میں ان کے ارد کے جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے اس کو بہت زیادہ اوپر بڑی سطح پہ پہنچا دیا. ثاقب نثار صاحب نے ان کو صادق الامین کا درجہ دیا اور پھر ثابت بھی کیا، حالانکہ وہ زانی تھے، یہ سب کو پتہ ہے، جوا بھی وہ کھیلتے تھے، سارے معاملات ان کے اندر تھے، لیکن وہ صادق الامین تھے اور وہ اسی جو فنومینا میں رہے، اسی چیز میں رہے کہ جی میں بہت ہی کوئی اعلیٰ قسم کی شے ہوں. 2014 میں یا 11 میں جب وہ دھرنے دیتے تھے تو وہ یا لانگ مارچ کرتے تھے تو ایک ایک پل کی خبر دی جاتی تھی. اصل میں اس کو بنایا بھی میڈیا نے ہے، میڈیا نے خود ایکسیپٹ بھی کیا کہ ہم ان کے 4000 بندے ہوتے تھے تو 40,000 لوگ جو ہے وہ میڈیا میں دکھاتے تھے، ویڈیوز میں دکھاتے تھے. ایک اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی تھی کہ زرداری اور نواز شریف کے مقابلے میں ایک تیسری فورس آئے تاکہ ان کا جو زور ہے وہ ٹوٹے، کیونکہ انہوں نے جمہوریت پہلے اسٹیبلشمنٹ جو بھی تھی، جو بھی فیصلے کرتی تھی، وہ جب نواز شریف کو گرانا تھا تو زرداری صاحب یا بینظیر صاحب پیپل پارٹی ان کا ساتھ دیتی تھی، جب نواز شریف نے زرداری یا بینظیر کو گرانا تھا تو وہ اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیتی تھی. تو یہ ایک سلسلہ چلتا رہا. پھر 2000 جب 1999 میں یا 1999 میں مشرف نے اقتدار سنبھالا، یہ جو آرمی کا کو کیا، تو انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ ہم میثاق جمہوریت پر عمل کریں گے. تو وہ اس کے بعد انہوں نے ایک دوسرے کی حکومتوں کو گرانا یا اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دینا اس طرح سے چھوڑ دیا تاکہ یہ ایک جمہوریت کا سلسلہ چلتا رہے. پھر اسٹیبلشمنٹ نے پھر آپ کو پتہ ہے 52 جو وہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ راستہ بالکل اسٹیبلشمنٹ کا بند ہو گیا، یعنی صدر جو اسمبلی نہیں توڑ سکتا تھا. 5 سال ایک زرداری صاحب کی حکومت نے مکمل کیا، اس کے بعد نواز شریف کی حکومت بھی 2018 میں کمپلیٹ ہوئی. تو اب یہ جو تھی، چاہے اس میں گیلانی صاحب کو ہٹایا گیا، وزیر اعظم مکمل 5 سال نہیں کیے اور نواز شریف صاحب نے بھی مکمل 5 سال جو ہے وہ کرسی کو نہیں انجوائے کیا. پھر اسٹیبلشمنٹ نے ایک نیا مہرہ عمران خان کی صورت میں، لیکن عمران خان کے بارے میں انہیں یہ نہیں معلوم تھا کہ وہ اس قدر بھیانک انجام پاکستان کا ہوگا اس شخص کی وجہ سے جس کو یہ بہت معصوم اور سیدھا سادہ سمجھ رہے تھے. وہ اصل میں یہودیوں کی ٹریننگ اور یہودیوں کے ایجنڈے پہ کام کرتے ہوئے ملک کو تباہی کیا عمران خان نے. آزادی کی بات کرتے ہیں تو آزادی یہ ہے کہ ہم باہر سے قرضے لیں اور غلامی کی طرح معیشت کو خراب کر کے تو انسان غلام بنتا ہے، اور غلامی عمران خان کی کرے تو وہ ٹھیک ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو آزادی مارچ یا حقیقی آزادی مارچ یا حقیقی آزادی کا نعرہ عمران خان صاحب لگا رہے ہیں، تو یہ جب 3 سال تک 3.5 سال تک حکومت انجوائے کرتے رہے، حکومت میں رہے اور ایک پیج کے اشارے دیتے رہے اور تمام تر فیصلے جب بقول پہلے ان کے یہ تمام تر فیصلے یہ خود کرتے رہے ہیں، لیکن اب بقول ان کے ہر فیصلہ اسٹیبلشمنٹ کرتی رہی ہے، ان کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں تھی. تب انہوں نے کیوں نہیں ریزائن کیا اور حقیقی آزادی کی طرف گامزن ہوئے؟ یہ صرف اقتدار چلے جانے کا نشہ ٹوٹنے کے بعد ہی نہیں کیوں خیال آیا کہ میں نے حقیقی آزادی حاصل کرنی ہے، جب تمام تر فیصلے جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کرتی تھی. اور یعنی جب تب بھی تو امریکہ یا برطانیہ یا یورپین کنٹریز کی ایما پر ہی ہوتے تھے نا. یہی باتیں نواز شریف کرتا رہا اور نواز شریف نے کہا کہ میں نے ایٹمی دھماکے کیے اور ایک بہت سخت جدوجہد اس نے کی. 1998 میں اس نے ایٹمی دھماکے کی اور 1999 میں اس کو جو ہے وہ اس کی سزا دی گئی. تب عمران خان صاحب آج بھی وہ کہتے ہیں جی مشرف نے نواز شریف کو نکالا، زرداری کو نکالا، پھر بعد میں ان کو کلیئرنس چٹ دے کے واپس. یعنی وہ جو کر رہے تھے وہ ایک اسٹرگل کر رہے تھے آرمی کے خلاف، آرمی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کہ وہ سیاست میں پارٹیسپیٹ نہ کریں، وہ غلط تھی. جو عمران خان صاحب آج کر رہے ہیں وہ صحیح ہے. اور جو عمران خان صاحب کہتے ہیں جی زرداری اور نواز شریف کے بارے میں اسٹیبلشمنٹ نے جو کیسز بنائے، تو یعنی کہ وہ کیسز بھی غلط تھے، کیونکہ جو اسٹیبلشمنٹ تو وہی کام کرتی ہے نا جو کہ اس کی اپنے مفاد میں ہوتا ہے، یعنی وہ باہر کی لابیز کے مطابق کام کرتی ہے. تو پھر ان سارے سوالوں پھر عمران خان صاحب کو جو ہے وہ نہ تو زرداری پہ کوئی کوشچن اٹھانا چاہیے نہ نواز شریف پہ، پھر اس کو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑے ہونا چاہیے. لیکن وہ یہ نہیں کہتے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں، وہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ ان کا ساتھ دے. جب اسٹیبلشمنٹ ان کا ساتھ دے گی تو وہ ٹھیک ہے، اور اگر وہ نواز شریف اور زرداری کا ساتھ دے گی یا نیوٹرل ہوگی تو غلط ہے.
تو اب یہ حقیقی آزادی مارچ کس کے خلاف کر رہے ہیں، اس بات کا انہیں وضاحت کرنی چاہیے قوم کو کیوں وہ ابھار رہے ہیں. یا تو وہ ایک اسٹرانگلی ایک اسٹینڈ لیں تاکہ قوم ان کے ساتھ نکلے. یہ دوگلا پن جو ہے وہ دوگلا پن تو نہیں، یہ تو یوتھیاز ہی بس ایکسیپٹ کر سکتے ہیں نا، یوتھیا ہی اس کے پیچھے لگ سکتے ہیں. حقیقت میں اس کا کوئی جو وجود نہیں ہے. یہ صرف اپنی سلطنت قائم کرنا چاہتے ہیں، اپنا اقتدار حاصل کرنا چاہتے ہیں اور کچھ نہیں.